السلام علیکم جناب, صوبہ سندھ کے اندر جو ہے وہ رات کو 12 بجے کے بعد لاک ڈاؤن ہو گیا, لیکن یقین کریں آج پورا دن گزر گیا, مجھے کہیں بھی کسی قسم کا بھی عوام کے اندر جو ہے نا وہ یہ بات سمجھنے سے قاصر ہو گیا ہوں کہ وہ اس بات کو سیریس, اتنی میں نے پوسٹیں کر لی, میرے علاوہ بہت سارے لوگ سوشل میڈیا پہ, ہر سیلیبریٹی کام کر رہا ہے, لیکن صرف یہ عوام جو ہے نا مذاق میں لے رہی ہے. اس کی میں ابھی ایک رپورٹ جو ہے وہ تیار کرنے والا تھا کہ میرے بہت اچھے جو سوشل فرینڈ ہیں دانیال محمود کراچی سے, انہوں نے کالا بورڈ سے ایک رپورٹ بنا کے مجھے بھیج دی, وہ میں اس کے ساتھ مرج کر رہا ہوں کہ جو حالات انہوں نے اس وقت وہاں کے بتائے تھے شام کے ٹائم کے, کہ مطلب کیا لوگوں کا رش تھا, کیا پبلک تھی, پولیس والے ان کو روک رہے ہیں, کچھ کر رہے ہیں, لیکن کوئی سننے کو تیار نہیں. میں جس علاقے میں رہتا ہوں, جس محلے میں رہتا ہوں, اس گلی کے اندر اگر میں وہ ویڈیو شوٹ نہیں کر سکتا, وائف نے مجھے منع کر دیا کہ پلیز نہ کریں, اپنے علاقے کے لوگ ہیں یا نیٹ پر آ جائیں گے تو پرابلم ہوگی, یقین کریں کوئی اپنے بچوں کو روکنے کو تیار نہیں ہے کہ وہ خدا را گھر کے اندر آ جاؤ, آئسولیشن کا مطلب نہیں سمجھ رہے, کسی قسم کے اس وقت سچویشن کو سمجھنے کی وہ اس میں ہے ہی نہیں قوم کے سمجھ جائے, حکومت کیا سے کیا کر رہی ہے, اقدامات کیسے کیے جا رہے ہیں, قرنطینہ کا مطلب تو یہ لگ رہا ہے کوئی کترینہ سمجھ رہے ہیں, یہ کہ کوئی اتنا ایزی لے رہے ہیں اس چیز کو کہ یہ ہے کیا, آئسولیشن کا مطلب نہیں سمجھے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ساری قوم اور سب لوگ ایک جیسے, بہت سارے لوگ میرے جیسے بھی ہیں, ہم نے اپنے گھر اس وقت اپنے آپ کو اپنی فیملی کو آئسولیٹ کی آئسولیشن کی طرح سے رکھا ہوا ہے, ہم آئسولیٹڈ ہوئے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. میرے بچے کا سیپریٹ روم میں, اگر میں آپ کو موو کر کے دکھا دوں تو یہ دیکھیں, میں نے اپنے بچوں کو یہاں پہ لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے اس طرح سے, اگر میں آپ کو دکھانا چاہوں تینوں بچے جس قسم سے میں ان کو رکھ سکتا ہوں, اگر آپ دیکھیں کمرے میں ہیں, ان کو انٹرٹینمنٹ دی ہوئی ہے, سب کچھ دیا ہوا ہے, میں کرنا چاہ رہا ہوں لیکن لوگ اس چیز کو نہیں کر رہے. بچے روڈوں پہ گھوم رہے ہیں, ہر طرح سے ایکٹیویٹیز, کرکٹ میچ چل رہے ہیں, ایون کہ ہمارے جو یوتھ ہے, جو ینگ جنریشن ہے, وہ آپ یقین کریں کرکٹ, فٹ بال, پٹی, لوڈو, ایوری تھنگ از گوئنگ آن. یہاں پہ چار لوگ یہ گلی میں اگر نہیں بیٹھو گے تو بھائی کیا ہو جائے گا یار, ایک 15 دن کے لیے گھر میں رہ جاؤ, آپ کے پاس یہ ٹیلی ویژن ہے, فیسلٹی ہے, موبائل فون ہے, سوشل نیٹورکنگ پہ آ جاؤ, بات کر سکتے ہو اپنے آپ کو. خدا را ہمیں دنیا جہاں سے میسیجز آ رہے ہیں, اٹلی سے تمام پاکستانی ویڈیوز بنا کے بھیج رہے ہیں, اٹلی سے لوگ آ کے بنا کے بھیج رہے ہیں کہ یار کس طرح سے کرنا ہے, یار نہیں سمجھ پا رہے ہو, آپ کو نہیں اندازہ ہے کہ کس ڈیزاسٹر میں یہ قوم جانے والی ہے اگر آپ نے اب اس چیزوں پہ عمل نہیں کیا. مولانا حضرات تک آ کے ریکویسٹ کریں کہ خدا را 1 میٹر کا فاصلہ رکھ لو, اب مکہ میں کیا سچویشن ہے, مدینہ میں کیا سچویشن ہے, اٹلی, اسپین, فرانس, مور دین 188 کنٹریز میں ڈیزاسٹر آ چکا ہے, یہ سب مذاق کر رہے ہیں آپ لوگوں کو, مطلب سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے یہ بات. بہرحال میں یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں دوبارہ, میں بار بار ویڈیوز بنا رہا ہوں, جو میں کر سکتا ہوں وہ کرتا ہوں. آئیے دانیال محمود کی رپورٹ دیکھتے ہیں, اور دانیال محمود جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں. بہت سارے لوگوں نے سوشل میڈیا پہ اپنے علاقوں کی تصویریں لگائی ہیں, ان کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں, کم از کم لوگوں کو اویئرنیس تو ہو رہی ہے. دانیال محمود ویری گڈ جاب بھائی, اس جگہ پہ بھی تم ایک ٹائیگر ہو, یقین کرو جیتے ہو تم, تم کھڑے ہو کے وہاں سے رپورٹ کر کے دے رہے ہو مجھے, یقین کرو اپریشیٹیڈ یور ورک. وہ کائنڈلی آپ لوگ دیکھیے, سمجھیے کہ یہ شخص کیا کہہ رہا ہے, یہ کوئی پاگل کا بچہ نہیں ہے جو روڈ پہ کھڑے ہو کے ویڈیو بنا کر, اس کو کچھ ایوارڈ نہیں مل جائے گا کسی جگہ سے, تو اس کی بات کو سنیں اور کوشش کریں کہ اس ویڈیو کو وائرل کریں, لوگوں تک پہنچائیں اور خدا را آئسولیشن میں چلے جائیں. یہ اب ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ آئسولیشن میں چلے جائیں, اور آئسولیشن کا مطلب سمجھ لیں, قرنطینہ میں جانے کا مطلب سمجھ لیں, کرینہ کپور تو سمجھ آتی ہے, کترینہ بھی سمجھ جائیں, یہ بڑی سمپل سی چیز ہے, اس کو نیٹ پہ چیک کر لیں کہ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے, مذاق نہیں ہے, یہ سیریس میٹر ہے. ایران میں کیا ہو گیا, چائنا, اٹلی, سب کچھ آپ کے سامنے ہے, سب کچھ آپ دیکھ رہے ہیں. آئیے دانیال محمود کی رپورٹ دیکھتے ہیں, اور پلیز خدا را اس کو وائرل کیجئے تاکہ لوگوں تک پہنچے کہ اس وقت بھی کراچی کی عوام گھوم رہی ہے, پھر رہی ہے, عیاشی کر رہی ہے, سسرال جا رہے ہیں, بسوں میں بیٹھے ہوئے, ہر جگہ پہ رش, کوئی کسی قسم کا کوئی ٹینشن نہیں ہے. جب اٹلی کی طرح روڈوں پہ لوگوں کی ڈیڈ باڈیز پڑی ہوں گی تب اندازہ کرو گے, تب نقش کے ناخن لوگے, اب بھی وقت ہے, سمجھ جاؤ, خدا کا واسطہ سمجھ جاؤ اور آؤ رپورٹ دیکھتے ہیں. تھینک یو سو مچ, اللہ حافظ. السلام علیکم بھائی, ہم لوگ اس وقت کالا بورڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں, ویڈیو کو بنانے کا مقصد بالکل بھی سختی مشہور ہی نہیں ہے, میں آپ کو بتا دوں, یہ ہمارے ساتھ جو ہم مذاق سمجھ رہے تھے اس بات کو, عمر بھائی ادھر آئیے گا ذرا, وہ دیکھیں پولیس بہت بری ہے, ہم یہ کہتے ہیں پولیس بہت بری ہے, کوئی بری نہیں ہے بھائی, وہ دیکھو وہ بھی کسی کی ماں کے لال ہے, چار لوگ کھڑے ہوئے ہیں, ان کو منع کر رہے ہیں مگر کوئی ان کی بات نہیں سن رہا, ان کے اوپر سے ان کے ساتھ بھرم بازی, الگ الگ بھرم بازی, ہوا بازیاں لوگ کر رہے ہیں کہ ہم نہیں کھڑے ہوں گے, یہ اپنا کام کر رہے ہیں پورا,
जगह जगह जाकर चार चार लोगों को मना करा जा रहा है कि यार यहाँ पे नहीं खड़े हो, मगर ये वही पुलिस है भाई, ये भी अब किसी की माँ के लाल है, ये भी किसी के बेटे हैं, इनके पास भी ना कोई गैजेट्स है, ना इनके पास मास्क है, ना इनके पास एंट्री है, कुछ भी नहीं है इन लोगों के पास, मगर ये अपना काम कर रहे हैं। दोपहर में खड़े हुए थे, कब से दोपहर में खड़े हुए थे ये लोग काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, एक काबिल सताइश अमल है जो इस पर लोग कर रहे हैं। पता नहीं हुकूमत ने कहा है या नहीं कहा, इलाका SHO ने कहा है या थाने ने कहा है, कुछ नहीं पता, मगर भाई खुदा के लिए कराची वालों या पाकिस्तान वालों इस चीज़ को मजाक मत समझो, ये अपना काम कर रहे हैं। ये देखो, ये भी बगैर किसी सफाई सुथराई के यहाँ पे काम कर रहे हैं, हर वक्त कोई बुरा नहीं होता, अच्छे लोग भी होते हैं भाई, इनकी भी मदद करो, इनको भी पूछ लिया करो। और एक और बात मैं आपको बताता चलूँ, खुदा की कसम यहाँ पे कुत्ता काट ले तो वैक्सीन नहीं मिलती है, ये इतना बड़ा डिजास्टर आने वाला है, आप लोग खुदा के लिए ये काम कर लो, घरों में बैठ जाओ, आइसोलेट हो जाओ कुछ देर के लिए, कम से कम किसी को मदद तो मिले, कोई बंदा इस बात से मुस्तफीद हो जाए कि घर में बैठो, अपने आप को भी सेव करो, दूसरे को भी सेव करो। ये लोग बेचारे पागल ख्वार नहीं है जो यहाँ पे काम कर रहे हैं, खुदा के लिए भाई, अभी हम आए, हम भी खड़े हुए थे तो हमें भी भगाया यहाँ से, यहाँ पे सारे लोग खड़े हुए थे लाइन से, सब लोगों को इन्होंने हटाया, ये भी किसी माँ के लाने, कहने का मकसद ये था भाई। और दूसरी बात ये भी मैं बताता चलूँ, इस वक्त खड़ा हुआ है, किसी को खबर ही नहीं, वो देखाना ज़रा भाई, वो देखो ये रश लगा हुआ, ये है आइसोलेशन और ये है यहाँ का वार्ड, ये है यहाँ की हठधर्मी, किसी को कुछ खबर नहीं है, अंधी लगी पड़ी है, रश और ज़्यादा से ज़्यादा, ऐसा लग रहा है ईद की छुट्टियाँ पड़ गई हैं, लंबी हो जाएगी, अल्लाह ना करे हमारे गिरतो नवा में कोई मौत हो गई, मैयत हो गई इसी कोरोना की वजह से, तो बहुत बड़ा मसला हो जाएगा। अस्सलामुअलैकुम, बताने का मकसद सिर्फ ये था।